پاکستان میں یہ جو پاور سیکٹر ہے اس کا جو کرائس ہے یہ جو بجلی کا کرائسس ہے یہ آپ کے سامنے ایم کیوں اپنی گزارشات حکومت وقت اور فیصلہ کرنے والوں کے سامنے رکھنا چاہتی ہے اور اپنا موقف رکھنا چاہتی ہے کیوں ہم یہ بات کہہ رہے ہیں اس کو ہم نے کیوں اکانومی سے شروع کر کے اس پاور تھفٹ کی بات کر رہے ہیں پاور کی بات کر رہے ہیں پاور کرائسس کی بات کر رہے ہیں کیونکہ ہماری اکانومی کا جو سب سے بڑا زخم ہے جو بلیٹ کر رہا ہے پوری اکانومی کو وہ پاکستان میں پاور کرائسس ہے کیوں میں کہہ رہا ہوں یہ بات اس سال کے حکومت حکومت نمبرز ہیں کہ صرف اس سال جو پاور سیکٹر میں جو لوسز ہیں جس میں لائن لوسز ڈسٹریبیوشن لاسز اور چوری وہ صرف چھ سو ارب روپے کا نقصان ہے دو ہزار تیئیس چوبیس چھ سو ارب روپے کا جو ہم نے گردشی قرضے ان پاور کمپنیز کو ادا کرنے ٹو پوائنٹ سکس تھری ٹریلین تو ہزار چھ سو ارب روپے کے ہمارے اوپر گردشی قرضے تو ہزار چھ سو ارب روپے کے ہم پر گردشی قرضے اور چھ سو ارب

ہزار سات سو ارب روپے جو اس سال دینے وہ کتنے پیسے ہیں ہم نے پورے ملک کی ڈیولپمنٹ جس کو پی ایس ڈی پی کہتے ہیں آپ اس کے لیے صرف چودہ سو ارب روپے رکھے پورے ملک کی ڈیولپمنٹ کے لیے بجٹ میں چودہ سو ارب روپے ہیں اور ہم صرف پاور کمپنیز کو جو ہے وہ سترہ سو ارب روپے دیں گے یہ اتنا بڑا پیسہ ہے صرف آپ کو کمپیرزن اس لیے دے رہا ہوں کہ ہم اس کا اندازہ لگا سکے اب یہ سچویشن ہے ہماری نمبر پہ یہ سچویشن ہے تو نتیجہ یہ ہے کہ اس زخم کو صحیح کیے بغیر ہماری پاکستان پاکستان کی اکانومی کا یہ جسم جو ہے وہ نشو نما نہیں پائے گا اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے اس پاکستان کی اکانومی کا سب سے بڑا زخم اس پاور سیکٹر کی یہ تمام یہ مس مینجمنٹ اور یہ لوسز ہیں اس خون کو روکے بغیر یہ اکانومی نہیں ٹھیک ہو پائے گی پاکستان میں اس پاور سیکٹر کا ایشو کیا ہے بجلی کا مسئلہ کیا ہے کیا بجلی موجود نہیں ہے اس لیے لوگوں کو نہیں مل رہی نہیں آج پاکستان میں ضرورت سے زیادہ بجلی موجود ہے آج پاکستان میں آفیشلی ضرورت سے زیادہ بجلی موجود ہے اتنی بجلی موجود ہے کہ آپ ضرورت سے زیادہ دے سکتے ہیں لیکن لوڈ شیڈنگ ہے اٹھارہ اٹھارہ گھنٹے کیوں کیونکہ ہماری حکومت کی جو کمپنیز ہیں جو, جو ڈسکوز ہیں ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں ان کے پاس جو لاس ہے جو میں نے آپ کو بتایا چھ سو ارب روپے اس سال کا لاس ہے جس میں چوری شامل ہے لائن لوسز شامل ہے اور ڈسٹریبیوشن لوسز شامل ہے اس لوس کو کور کرنے کا انہوں طریقہ کار نکالا ہے وہ یہ نکالا ہے کہ جب زیادہ بجلی دیتے ہیں تو زیادہ چوری ہوتی ہے اور زیادہ لوسز ہوتے ہیں تو انہوں نے اس کا طریقہ کار یہ نکالا ہے کہ بھئی بجلی ہی کم دو پیداوار کم کر دو تو بجلی کی چوری لوسز کم کرنے کے لیے پیداوار کم کر دو تاکہ لائن لوسز کم ہو جائیں گے اور کم ہو جائے گی. بجائے اس کے کہ چوری روکے لائن لوسز صحیح کریں نہیں بجلی بنانا کم کر دو بجلی دینا کم کر دو تو لوڈ شیڈنگ کر دو بارہ بارہ گھنٹے اٹھارہ اٹھارہ گھنٹے نہ ہو اگر تو صرف مسئلہ یہاں تک ہوتا تو کوئی مسئلہ نہیں تھا جب آپ یہ بجلی بنانا کم کرتے ہیں تو وہ جو آئی پی پیز جو بجلی بنانے والی کمپنی سے آپ کا معاہدہ ہے ان سے آپ نے ساری حکومتوں نے ایک معاہدہ کر رکھا ہے کہ فرض کریں کہ آپ سے ایک کمپنی ہے جو کہ باہر سے آئی اس کو سو میگا وولٹ فرض کریں مثال کے طور پر بنانا ہے اور اگر آپ نے اس کی پیداوار سو میگا وولٹ سے کم کر کے پچاس میگا واٹ کر دی ہے تو آپ نے حکومت پاکستان نے ایک معاہدہ سائن کر رکھا ہے کہ وہ جو بجلی نہیں بنائیں گے اس کے پیسے بھی ان کو دیے جائیں گے وہ جو بجلی نہیں بنائیں گے اس کو کہتے ہیں وہ بجلی جو پچاس میگا واٹ نہیں بنا رہے حکومت نے یہ وعدہ کر رکھا ہے یہ معاہدہ ہے کہ وہ بجلی کے پیسے وہ نہیں بنانے والی کمپنیز کو دیں گے اور وہ بھی ڈالر میں پے کریں گے آج کے پاکستانی روپیز میں نہیں وہ ڈالر میں اس کی پیمنٹ ہے. تو آپ اپنے لوسز کو بچانے کے لیے بجلی کی پیداوار کم کر رہے ہیں لوڈ شیڈنگ کر رہے ہیں جو پاور اسٹیشن میں بجلی کم پیدا ہو رہی ہے تو اس کی جو کم پیداوار ہے اس پیسے کو بھی حکومت ہی پے کر رہی ہے اور یہ سارا پیسہ کہیں کسی فرد کے جیب سے جا رہا ہے کسی حکومت کے اپنے پیسوں سے جا رہا ہے یہ سارا لاس جو ہے یہ چھ سو ارب روپے کا لاس لائن لوسز یہ ٹرانسمیشن لاسز اور یہ کیپیسٹی چارجز کے سارے پیسے یہ سب جمع کر کے کون پے کر رہا ہے وہ جو بل دے رہا ہے وہ جو بل دے رہا ہے وہ پے کر رہا ہے یہ سارے چارجز تو اس کی ایسی مثال ہے ایک مثال کے طور پر کسی دکان پر کوئی ڈکیت آیا وہ ڈکیتی ڈال کر چلا گیا اب دکاندار جو ہے اس چور, اس اس چور کے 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 پیچھے جانے بجائے بجائے ایف آئی آر کٹوانے کو پکڑنے کے بجائے اگلے کسٹمر کا انتظار کر رہا ہے کہ اب خریدار کون آتا ہے جو اگلا کسٹمر آیا اس سے وہ پیسے بھی لے لیے جو چور چوری کر کے گیا یا ڈکیت, ڈکیتی کر کے گیا یہ ہو رہا ہے پاکستان میں یہ مینجمنٹ ہو رہی ہے یہ نہیں چلے گی اب نہیں چلے گی ختم ہو گئی کہانی لوگوں کی برداشت سے باہر ہو گیا مسئلہ سا یہ نہیں چلے گا یہ نظام یہ میں نے آپ کو عام زبان میں اس کو سمجھانے کی کوشش کی ہے یہ نہیں چلے گا یہ نہیں چل رہا آج ہر اچھا خاصا سفید پوش آدمی جو بل دینے والا ہے وہ بل دینے سے آپ کو پتا ہے جو ہمارے پاس بل آ رہا ہے اس میں سیونٹی ون پرسینٹ وہ پیسے جو کہ کیپیسٹی چارجز کے پیسے ہیں. بل جو ہے فی یونٹ جو چارج آ رہا ہے اس میں سیونٹی ون پرسینٹ جو ہے وہ سو روپے میں اکہتر روپے وہ ہے کہ جو بجلی ہم لے ہی نہیں رہے ان کمپنیز کو دے رہے ہیں جو بجلی بنا نہیں رہی ہے ہمارا معاہدہ ہے ان سے تو سیونٹی ون پرسینٹ جو ہے وہ کیپیسٹی چارجز کے پیسے آپ اس بل میں سے نکال لیں ایم کیو پاکستان بہت زیادہ اس پہ تشویش کا

میں جو ہمیں تجربہ ہوا ہے اس کے الیکٹرک کے حوالے سے اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے اور وہ ٹھیک کیا ہے سب سے پہلی بات یہ کہ ہمیں یہ طے کرنا پڑے گا کہ ہم پرائیویٹائز کیا کیا کر رہے ہیں کیا ہم بجلی پیدا جہاں سے ہو رہی ہے اس کو پرائیویٹائز کر رہے ہیں ہم انفراسٹرکچر کو پرائیویٹائز کر رہے ہیں لائنوں کو ہم جو ہے وہ مینجمنٹ پرائیویٹ ہم کیا پرائیویٹائز کر رہے ہیں ہمیں یہ طے کرنا کیوں کہہ رہا ہوں یہ کیونکہ ہمیں یہ طے کرنا ہے بتا اس کا حل کہ پاکستان میں اگر آپ نے یہ منوپلی ختم نہیں کی ڈسٹریبیوشن کمپنیز کی منوپلی ختم اگر نہیں کیا اگر اجارہ داری ختم نہیں کی اور آپ نے اس کو لبرلائز نہیں کیا اگر آپ نے اس ڈسٹریبیشن کو لبرلائز نہیں کیا اگر آپ نے ایک سے زائد کمپنیز کو لائسنسز نہیں دیئے تو یہ پاکستان کا یہ مسئلہ حل ہونے والا نہیں ہے مثال کے طور پر میں کیا کہہ رہا ہوں میں کہہ رہا ہوں کہ اگر کراچی میں ایک کی الیکٹرک ہے تو یہاں پر دس اور کمپنیز ہونی چاہیے جو ہمیں بجلی دینے کی کمپنیز کے لائسنسز دوں ان کے پاس تاکہ کمپیٹیشن ہو اس کمپیٹیشن میں فائدہ سب سے زیادہ کنزیومر کو ہوگا اس کمپیٹیشن کی وجہ سے ریٹس کم ہوں گے اور ایفیشنسی بڑھے گی تو ان انفرسٹرکچر کو ہمیں ایک سے زائد کمپنیز کو پورے پاکستان میں اس کی ڈسٹریبیشن دینے کی ضرورت ہے مثال کے طور پر آپ کو مثال دیتا چلوں کہ پاکستان میں ٹیلی کمیونکیشن کا جو ادارہ تھا وہ اسی طرح سے منوپلائز تھا آپ دیکھیں کہ ایک زمانہ تھا بھی بہت زیادہ سالوں پہلے کی بات نہیں کہ ہمیں ٹیلی فون پہ کال ریسیو کرنے کے بھی پیسے دینے پڑتے تھے ان کمنگ کال کے پیسے آتے تھے ان کمنگ کال کے پھر اس کے بعد جب آپ نے اس کو لبرلائز کیا ایک سے زائد کمپنیز آ گئیں آپ کو صرف سم نکال کر دوبارہ واپس لگانے کے بھی آپ کو پیکیجز ملتے ہیں کیونکہ کمپیٹیشن بڑھ گیا کالز کتنی سستی ہو گئی اور ایفیشنسی اور آج میرے پاس چوائس ہے کہ اگر ایک کمپنی ٹیلی فون کی کمپنی جو ہے وہ صحیح کام نہیں کر رہی ہے مہنگے ریٹ لے رہی ہے یا اس کی سروس صحیح نہیں ہے میں وہ کارڈ نکالوں گا پھیک دوں گا نیا کارڈ لوں گا لگا دوں گا اس کے اوپر میرے پاس آپشن ہے اسی طرح سے دنیا بھر میں بجلی پروائیڈ کرنے والی کمپنیز کے حوالے سے بھی دنیا میں لوگوں کے پاس آپشنز ہیں آپ کو کمپنی اے بجلی مہنگی دے رہی ہے انٹر انٹرپٹیڈ سپلائی دے رہی ہے آپ کارڈ نکالیں باہر پھے کے دوسرا کارڈ لگائیں اور دوسری کمپنی کا آپ کو کام شروع ہو جائے گا اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا آپ کو آپ کو پری پیڈ میٹرز پہ جانا پڑے گا ایم کیم یہ تجویز پیش کر رہی ہے اب اس کے علاوہ آپ کے پاس اپشن نہیں ہے آپ کو پری پیڈ میٹرز کے اوپر جانا پڑے گا ان انفرسٹرکچر میں انویسمنٹ کر کے آپ کو پری پیڈ میٹرز پہ جانا پڑے گا پری پیڈ میٹر کا مطلب یہ ہے کہ میرے پاس اپشن ہو اب میں پہلے میں نے آپ کو بتایا کہ ملٹیپل کامپنیز کو آپ لائسنسز دیں اور پھر پری پیڈ انفرسٹرکچر اپنا ٹھیک کریں جس میں پری میٹر لگائیں میں ایکس وائی زی اے بی سی میرے پاس آپشن ہونا چاہیے کنزیومر کے اوپر کہ اگر کوئی اے بجلی مہنگی دے رہا ہے تو ہم میں بی کا کارڈ جا کر اس کا کارڈ نکالوں پھیکوں دکان سے جا کر اس دوسری کمپنی کا کارڈ خریدوں اور جا کر لگاؤں اور میری بجلی آن ہو جائے یہ دنیا بھر کا یہ اس وقت طریقہ کار ہے دنیا کی ایفیشن ملکوں میں جہاں پر اور یہ میں ڈیولپ کنٹریز کی بات نہیں کر رہا ہوں میں ڈیولپنگ کنٹریز کی بات کر رہا ہوں تو جو ہمارا جتنا بڑا یہ مسئلہ ہے صرف اس تمام مسئلے کو وہ اس کنزیومر تمام بگ تمام مسائل تمام یہ برڈن تمام یہ چوری ان ایفیشنسی کو صرف آپ اس کنزیومر کے کھاتے میں ڈال دیں گے جو کہ آلریڈی بل پے کر رہا ہے تو وہ مر گیا وہ مر گیا وہ کنزیومر جو بل دے رہا ہے جو چور نہیں ہے اس ملک میں وہ تمام چوریوں کے پیسے دے رہا ہے جو اس چیز کا ذمہ دار نہیں ہے کنزیومر کے اتنا غبن ہو رہا ہے کتنے لائن لوسز ہو رہے ہیں کتنے کرپ افسران لگے ساری کرپشن کے پیسے وہ آدمی دے رہا ہے پاکستان میں جو بجلی کا بل دے رہا ہے یہ کہاں کا انصاف ہے یہ کہاں کا طریقے کار ہے کون سی مینجمنٹ ہے یہ